70 साल से कश्मीर का मसला लटका हुआ है। फलस्तीनी इस कदर बेआसरा हैं कि मुजाहमती तहरीक भी इस दौर में पत्थरों के साथ बाकी है। एक तरफ से टैंक आ रहा है और एक तरफ से वो पत्थर उठा करके उसको टैंक को मारते हैं। हाथी और चींटी का मुकाबला है और फिर वो टैंक उनको रौंदते हुए गुजर जाते हैं, उनकी हड्डियां भी तोड़ देते हैं और सदाए एहतजाज बुलंद होती है, जनाजे उठते हैं। दूसरे दिन फिर वही मशक होती है, तीसरे दिन फिर वही मशक होती है। और यही कुछ कश्मीर में 70 साल से हो रहा। 1 लाख लोग शहीद हो गए, 30,000 खवातीन बेवा हुई, हजारों बच्चे यतीमी का दर्द सह रहे हैं। और अब जो कई दिनों से वहां कर्फ्यू नाफिज है, न जाने क्या क़यामतें वहां तोड़ी जा रही हैं। इस माहौल के अंदर हम कहां खड़े हैं? उम्मत कहां खड़ी है? अरब कहां खड़े हैं? अजम कहां खड़ा है? हम तो ये खबरें पढ़ रहे हैं कि एक तरफ कश्मीर में बच्चों को ज़बह किया जा रहा है, औरतों की इस्मतें लूटी जा रही हैं, नौजवानों को जिंदानों में डाला जा रहा है और बूढ़े सिसक सिसक के मर रहे हैं। खुराक की कमी है, अस्पतालों के दरवाजे बंद हैं, दवाएं दस्तयाब नहीं हैं। और इन हालात के अंदर अरब उनसे तजारती मुआहदे कर रहे हैं, उनको अवार्ड से नवाज रहे हैं। तुम्हें तो हुक्म दिया था उन मजबूरों को निकालो, उन जालिम बस्तियों से उनकी मदद को पहुंचो। तुम्हें सारा माल लगा के खुद कंगाल भी हो जाना पड़े तो तुम इससे गुरेज न करो, लेकिन तुमने क्या किया उनके लिए? और फिर पाकिस्तान की बात आए तो मुझे माफ कीजिएगा, हम भी सलामती कौंसिल की तरफ देखते हैं और एक इजलास हमारी तस्कीन के लिए काफी हो जाता है कि सलामती कौंसिल ने इतने अरसे के बाद एक इजलास बुला लिया। क्या हुआ उस इजलास में? क्या रिश्ते हुए जख्म, उन जख्मों से बहता हुआ खून बंद हो गया? क्या जालिम के हाथ से शमशीर छीन ली गई? क्या वो बंदूक जो जवान का कलेजा चीर देती है, उसको जालिम के हाथों से छीन लिया गया उस करारदाद के जरिए से? क्या फायदा हुआ हमें उस करारदाद से? एक जानब हमारे बड़ों ने यह कहा कि कश्मीर पाकिस्तान की शारग है। क्या हमारे बुजुर्गों ने यह शायरी की थी, या जज्बाती जुमला था, या मंतकी दलील के साथ उन्होंने कहा था कि कश्मीर पाकिस्तान की शारग है? आपका पांव कट जाए तो आप जिंदा रह सकते हैं, आपका हाथ कट जाए तो आप जिंदा रह सकते हैं, पूरी टांग भी काट दी जाए तो आप जिंदा रह सकते हैं, लेकिन आपकी शारग काट दी जाए तो आप जिंदा नहीं रह सकते। अगर कश्मीर हमारी शारग हयात है तो फिर अगर वो काट दी जाती है तो क्या हम जिंदगी बरकरार रख सकते हैं? अगर फिर भी हमारी जिंदगी बरकरार रह सकती है तो फिर हमारी वो शारग कैसे हुई? हमारे बड़ों ने, हमारे बुजुर्गों ने जो उसको शारग हयात कहा था कि सारे मनाबे पानियों के और मसादर पानियों के वहां से फूटते हैं। पाकिस्तान एक जरी मुल्क है और पाकिस्तान की ज़राअत का इन्हिसार कश्मीर से आने वाले पानी पर है, और अगर वो शारग काट दी जाए तो हम एक खुश्क सहरा की सूरत बन जाएंगे। उन्होंने मंतक के साथ, दलील के साथ बात की थी। और किसी की शारग पे हाथ डाल दिया जाए और वो तड़पे ना, तो फिर यही समझना होगा कि जिस्म पहले ही मुर्दा हो चुका था, अब शारग को पकड़ा है तो जिस्म तड़प नहीं रहा। वरना अगर शारग को पकड़ा जाए तो जिस्म को तड़पना चाहिए, जिस्म को बेचैन और बेकरार हो जाना चाहिए। आज अगर हम सलामती कौंसिल की एक करारदाद पर या उनके इजलास पर मुतमईन हैं तो हम अहमकों की जन्नत में रह रहे हैं। हमें नहीं समझ कि हम कहां खड़े हैं। कभी भीख से आजादियां नहीं मिला करती। आज हमने एक जुमला पकड़ा हुआ है, जंग किसी मसले का हल नहीं है। आज बड़े बड़े दानश्वर मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर बैठ करके ये फलसफा झाड़ते दिखाई देते, जंग किसी मसले का हल नहीं है। मैं मानता हूं जंग मसले का हल नहीं है, लेकिन वो मसला आपका किसी अपने से हो, जो दलील समझता हो, जो मंतक समझता हो, जो माकूलियत से बात करने का
عادی ہو اس سے تو آپ دلیل سے بات کریں گے، لیکن پھنکارتے ہوئے اژدہے اور آگ برساتے ہوئے درندے اور چیر پھاڑ کرنے والے درندے آپ کی کسی منطق اور کسی دلیل کو نہیں سمجھیں گے. اس کا فیصلہ آپ کی تیغ برہ ہی کرے گی، آپ کی تلوار ہی کرے گی. جب تک اس کے جبڑے نہیں چیر دیں گے اس کو بات کی سمجھ نہیں آئے گی. جنگ مسئلے کا حل نہیں ہے، یہ تمہارا فلسفہ ہوگا. قرآن کہتا ہے وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، تمہیں کیا ہو گیا، تم اللہ کی راہ میں جہاد کیوں نہیں کرتے ہو؟ تمہیں کیا ہو گیا، اللہ کی راہ میں جنگ کیوں نہیں کرتے ہو؟ جب تمہارے اوپر وہ ظلم اور جبر کیا جا رہا ہے، تمہاری شارغ حیات پکڑی ہوئی ہے، تو تم اب بھی منطق اور دلیل سے اس ظالم کے خونی اور آہنی پنجوں سے اپنی شارغ کو چھڑانا چاہتے ہو. وہ ظالم کبھی بھی نہیں چھوڑے گا، اس کے ہاتھ کاٹنے پڑیں گے. یہ بھیک نہیں آزادی ہے، ملتی ہے بلا مانگے سے کہیں. تاثیر دکھا تقریر نہ کر، ایک ہی بات ہے، یا زور سے آ کشمیر چھڑا یا آرزوئے کشمیر نہ کر. ہم ایک گھسا پٹا جملہ جب سے ہوش سنبھالی یہ سن رہے ہیں، ہم کشمیر کے ساتھ کھڑے، ہم کشمیر کے ساتھ کھڑے ہیں. تو کیا فائدہ ہوا تمہارا کھڑے ہونے کا؟ ان کی بیٹیاں تو لٹ رہی ہیں، ان کے گھر تو اجڑ رہے ہیں، ان کے جوان تو چیر دیے جاتے ہیں. وہ 70 سال سے لڑ رہے ہیں اور ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ ہمیں کشمیر کی مدد کے لیے عملاً کھڑا ہونا پڑے گا. عملاً کھڑا ہونا پڑے گا، زبانی کلامی نہیں ہے، لفظوں سے نہیں ہے. ہم ان کی مدد کو پہنچنا پڑے گا. اور میں کہتا ہوں اگر بر وقت ہم کشمیر کی مدد کرتے ہیں، اگر کشمیر کی آزادی کا سویرا طلوع ہو جاتا ہے، پوری دنیا کے اوپر جو مزاحمتی تحریکیں چل رہی ہیں ظلم کے خلاف، جبر کے خلاف، اور مسلمان حق کے خود ارادیت کے لیے جو لڑ رہے ہیں، وہ سارے شیر ہو جائیں گے کہ ہماری پشت پہ کوئی موجود ہے. اور امہ کا تصور ابھرے گا انشاءاللہ. اور جو ہے وہ وقت جو ہے وہ امت دیکھنے کے لیے بےتاب ہے، اور اس سے انشاءاللہ فائدہ ہوگا فلسطین کو بھی. پوری دنیا کے مظلوم، مجبور، پسے ہوئے مسلمان، برما کے مجبور اور پسے ہوئے مسلمان، وہ سر اٹھانے لگیں گے کہ ہماری پشت پہ کوئی موجود ہے انشاءاللہ. اور پاکستان امہ کے قائد کے طور پہ ابھر کے سامنے آئے گا. باقی کشمیر کی جہاں تک آزادی کا مسئلہ ہے، آج نہیں تو کل کشمیر نے آزاد ہو کے رہنا انشاءاللہ. ان کی قربانیاں کبھی بھی رائے گاہ نہیں جائیں گی، ان کا بہتا ہوا خون کبھی بھی ضائع نہیں جائے گا. ان کے لٹے ہوئے سہاگ دہائی دے رہے ہیں اور وہ کبھی بھی ضائع نہیں جائیں گے. معصوم بچے بھی کرپانوں کی نوکوں پہ چڑھائے گئے اور ظلم اور جبر کا شکار کیے گئے. کیا یہ اتنا خون ضائع چلا جائے گا؟ کبھی ایسا نہیں ہوگا. وہ وادی جنت نگاہ جس کی مٹی بھی تقدس معاب ہے، کیا ہندوؤں کے ناپاک قدموں سے پامال ہوگی؟ کبھی نہیں ہوگا. آج نہیں تو کل کشمیر کی سرزمین میں پاکستان کا پرچم لہرائے گا انشاءاللہ. جو میں کہہ رہا ہوں یہ میرے اکیلے کی آواز نہیں ہے، یہ پورے پاکستان کی آواز ہے. صرف چند بزدل لوگوں کی بات چھوڑ دیجئے گا، باقی اس وقت پاکستان کے بچے بچے کی یہ آواز ہے کہ ہم سے اب یہ دیکھا نہیں جاتا کہ ہماری بہنوں کی آبرو ریزی ہو. اب ہم سے نہیں دیکھا جا رہا کہ ہمارے بھائی کاٹ دیے جائیں اور مائیں سسک سسک کے روئیں ان کی لاشوں پہ. اب ہم سے یہ منظر دیکھے نہیں جا رہے. ہم حکومت وقت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ اپنے مظلوم مسلمان بھائیوں کی مدد کے لیے کشمیر میں فوجیں اتار دے. پوری قوم ان کے پیچھے کھڑی ہوگی انشاءاللہ. انشاءاللہ وہ وقت آنے والا ہے، خزاں جانے والی آ ملیں گے سینہ چاکانے، چمن سے سینہ چاک، بزم گل کی ہم نفس باد صبا ہو جائے گی. شبنم افشانی پیدا کرے گی میری سوز و ساز، اس چمن کی ہر کلی درداش نہ ہو جائے گی. آسماں سحر کے نور سے ہوگا آئینہ پوش، اور ظلمت رات کی سیما پا ہو جائے گی. شب گریزاں ہوگی آخر جلوائے خورشید سے، یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے. خزاں جائے گی بہار آئے گی کلیوں میں، نعرہ اللہ اکبر گونجے گا کشمیر کی گلیوں میں. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا. پاکستان، پاکستان، پاک فوج، پاک فوج کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم